خبیب، یہ ہے جی خبیب، بریدہ کا مشہور و معروف علاقہ۔ چودھری دیکھو نکا بچا کے لے کے آ رہا ہے۔ کریلے لگو نہیں یار، پاکستانی آم بھی ہے، تھوڑا سستا ہوگا پھر لیں گے۔ کیا کھانے؟ ٹماٹر لگ جائے انڈے انڈے اسی پھر آ گئے ہیں جی، ٹھیک ہو صاحب، پورا 6 کلو میٹر لدھیا، یہ 4 آ گئے نا۔ ایک رات لے ایک لو گئی۔